29 न्यूज़ के चाहने वालों को अस्सलामु अलैकुम। 10 मुहर्रम के दिन हर एक इमाम हुसैन के कदमों पे कुर्बान हो रहा था और ये मंजर देखने के लिए तमाम आलमीन के फरिश्ते करबला के मैदान तक आ पहुँचे थे। कभी इमाम हुसैन से ज़मीन मुखातिब हो के कहती कि ए हमारे आका, हमें हुक्म दे कि हम अभी फट जाएं, इस पूरे लश्कर को फिन्नार कर दें। तो कभी आसमान चीख कर कहता है, ए मेरे हुसैन, हमें हुक्म दे। तो कभी जाफिर जिन मुख्तलिफ जिन्नात के साथ दस्ते अदब को जोड़ के कहता है, ए मेरे मौला, मुझे हुक्म दे, मैं इस फौज यजीद को फिन्नार कर दूं। इमाम हुसैन तमाम अंबिया, फरिश्तों और जिन्नात को कहते हैं, ये सब्र का इम्तहान है। मेरा अल्लाह मेरा सब्र आजमाना चाहता है और मेरे खून से ही इस्लाम को ज़िंदगी मिलेगी, क्योंकि मेरे शहीद होने के बाद रहती दुनिया तक किसी भी यजीद की मजाल ना होगी कोई मेरे नाना हज़रत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को झूठा कहे। बस सब मौला हुसैन का इम्तिहान देख रहे थे। इमाम हुसैन अली अकबर के सीने से बर्छी निकालते हैं तो कभी अपने 6 माह का बच्चा कुर्बान करते हैं। जब आपके साथ कोई ना रहा, आप ख़याम में आते हैं, बीबियों से अलविदा कहते हैं। इमाम सज्जाद को वसीयतें करते हैं कि इस्लाम के लिए हर दुख तकलीफ़ को बर्दाश्त करना, लेकिन कदम कदम पर अपने नाना की रिसालत की गवाही देते रहना। बस जैसे ही बीबियों से अलविदा कहकर जुलजना को हुक्म देते हैं कि ए मेरे घोड़े, मुझे मैदान में लेकर चल, जुलजना आगे नहीं बढ़ता। इमाम हुसैन जुलजना के कदमों में देखते हैं कि आपकी बेटी सकीना जुलजना के कदमों में लिपटी हुई हैं। आप उतरते हैं, अपनी बेटी से फरमाते हैं, ए मेरी बेटी सकीना, अपने बाबा से अलविदा कहो। बीबी सकीना फरमाती हैं, बाबा सुबह से लेकर अब तक जो मैदान में गया वो वापस नहीं आया। इमाम हुसैन फरमाते हैं, ए मेरी बच्ची, हमारे खून से तुम्हारे नाना का दीन बचेगा, सब्र करो। आप यतीमी का पुरसा देते हैं और मैदान में आकर बावाज़ बुलंद फरमाते हैं, ए लोगो, मैं रसूल अल्लाह का नवासा हुसैन हूँ, फ़ातिमा का बेटा, अली का लाल। मैं वो हूँ जिसके लिए अल्लाह के रसूल बार बार फरमाते थे, मेरा खून रसूल अल्लाह का खून है, मेरा गोश्त रसूल अल्लाह का गोश्त है। क्यों मुझे कत्ल करना चाहते हो? क्या मैंने शरीयत में कोई तरमीम की है? क्या किसी इंसान का हक कब्ज़ किया है? क्यों मेरे बच्चों को मारा है? क्यों हमें 3 दिन से भूखा प्यासा रखा है? फ़ौजे यजीद एक आवाज़ में कहती है कि हम सब तुझे तेरे बाबा हज़रत अली के बुग़्ज़ में कत्ल करना चाहते हैं। फिर आप फरमाते हैं, आज जो इस्लाम का परचम तुम हाथों पर बुलंद करके खड़े हो, ये परचम मेरे बाबा अली ने बुलंद किया था। खैबर और खंदक में अगर मेरे बाबा अली ना होते तो इस्लाम की फ़तह नामुमकिन थी। आज उस अली को ये सिला दे रहे हो कि उसकी औलाद को इस बयाबान में भूखा और प्यासा रख कर कत्ल कर रहे हो। बस उमर बिन साद कहता है कि हुसैन की बात ना सुनो, हमला कर दो। तारीख़ ने लिखा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मद्दे मुकाबिल जो भी आया वो फिन्नार हुआ। ज़मीन पर इससे पहले ऐसी जंग ना देखी थी कि एक 3 दिन का भूखा प्यासा शेर की तरह लड़ रहा है और फ़ौज दूर दूर भाग रही है। बलाखिर शिमर बिन साद ने यह सोचा कि हज़रत अली का शेर है, इससे मुकाबला करना नामुमकिन है। पूरी फ़ौज को कहता है कि एक साथ इमाम हुसैन पर हमला किया जाए, लेकिन कोई भी इमाम हुसैन के करीब ना जाए। दूर दूर से इमाम हुसैन को तीर मारे और आधी फ़ौज जाकर ख़याम को आग लगा दे।
بس ہزاروں کی فوج نے امام حسین کو چاروں طرف سے گھیرا اور دور دور بھاگتے ہوئے امام حسین کو تیر مارتے رہے، نیزے مارتے رہے، امام حسین کے خیام کو جلاتے رہے۔ امام حسین کبھی خیموں کی طرف جاتے ہیں، کبھی سپاہیوں کی طرف آتے ہیں۔ بس اتنے میں غیب سے آواز آتی ہے، اے حسین، تیرا اللہ تجھ سے راضی ہوا۔ امام حسین تلوار کو روک لیتے ہیں۔ فوج عسکریہ جیسے ہی امام حسین کی رکی تلوار کو دیکھتے ہیں تو وہ لوگ جو امام حسین کو دیکھ کر بھاگ گئے تھے وہ بھی قریب آنے لگتے ہیں اور دور دور سے جس کے ہاتھوں میں جو چیز ہوتی ہے وہ امام حسین کی طرف پھینکنے لگتے ہیں۔ تاریخ نے لکھا، جس کے پاس نیزے تھے وہ نیزہ مارنے لگا، جس کے پاس تیر تھے وہ تیر مارنے لگا، جس کے پاس تلواریں تھیں وہ تلواریں مارنے لگا، جس کے پاس مارنے کے لیے کچھ نہ تھا وہ کربلا کی گرم زمین سے مٹی اٹھا اٹھا کر امام حسین کی طرف پھینکتا رہا۔ تاریخ نے لکھا، آپ کے جسم پر اتنے تیر تھے کہ آپ کا جسم مبارک دور سے نظر تک نہیں آ رہا تھا۔ آپ نے چاہا کہ آپ اللہ کے دربار میں سجدہ کریں، آپ اپنے آپ کو گھوڑے کی زیں سے زمین کی طرف لے کر جاتے، لیکن آپ کے جسم مبارک پر تیر اتنے تھے کہ نہ آپ زمین پر تھے نہ گھوڑے کی زیں پر تھے، تیروں کے مسلح پر تھے۔ یہ منظر دیکھ کر تمام انبیاء زاروں قطار رو رہے تھے۔ بس جو بھی امام حسین کا سر کاٹنے کے لیے قریب آتا، امام حسین کے چہرے میں ان کو رسول اللہ کا چہرہ نظر آتا اور وہ چیخ کر دور چلا جاتا۔ بس شمر نے کہا، یہ کام مجھ سے ہوتا ہے۔ بس شمر قریب آتا ہے، امام حسین کے سر سے امامہ اتارتا ہے، آپ کے بالوں میں ہاتھ ڈالتا ہے، چھری کو گلے پہ رکھتا ہے، پہلی ضرب چلاتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام اللہ کے رسول سے فرماتے ہیں، یا رسول اللہ آگے میں نہیں دیکھ سکتا۔ جیسے ہی دوسری ضرب چلتی ہے، حضرت نوح علیہ السلام فرماتے ہیں، یا رسول اللہ آگے میں نہیں دیکھ سکتا۔ جب تیسری ضرب لگتی ہے، حضرت ابراہیم فرماتے ہیں، یا رسول اللہ میں نے تو اپنے بیٹے کی قربانی کے وقت اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھ لی تھی، آگے میں نہیں دیکھ سکتا۔ بس ضرب چلتی رہی۔ ایک وقت ایسا آیا کہ اللہ کے رسول نے آنکھیں بند کی اور فرمایا، اے علی اب آگے میں نہیں دیکھ سکتا۔ بس ایک وقت ایسا آیا، امام علی نے بھی آنکھیں بند کی اور بی بی فاطمہ سے فرمانے لگے، اے فاطمہ آگے میں نہیں دیکھ سکتا، اب تو جان اور تیرا بیٹا جانے۔ بی بی فاطمہ زہرا مقتل میں دیکھتی ہیں کہ شمر مسلسل امام حسین کے گلے پہ خنجر چلا رہا ہے۔ آپ قریب آتی ہیں، دونوں ہاتھوں سے امام حسین کی گردن پکڑتی ہیں اور فرماتی ہیں، اے شمر نہ مار، میرے بچے کو نہ مار، میں نے چکیاں پیس کر اس کو پالا ہے، یہ تیرے رسول کا نواسہ ہے۔ لیکن افسوس، شمر مسلسل امام حسین کے گلے کو کاٹتا رہا۔ شمر دیکھے امام حسین کے لب مسلسل ہل رہے ہیں، سوچا کہ شاید حسین ہمیں بددعا دے رہے ہوں گے۔ قریب آ کے جب سنتے ہیں تو امام حسین فرما رہے تھے، اے اللہ میرے بچوں کی قربانی قبول کرنا، میرے عزیز و اقارب کی قربانی قبول کرنا، تیرا شکر ہے کہ تو نے اپنے محبوب کے اس نواسے کو اس عظیم امتحان کے لیے چنا، میری قربانی قبول کرنا۔ تو عظیم ہے، تو اعلیٰ ہے، اگر میری 70 جانیں بھی ہوتی تو وہ بھی میں تیرے نام پہ، تیرے اسلام پہ قربان کرتا۔ سلام ہو آل محمد پر، جنہوں نے ہر تکلیف کو برداشت کر کے
قیامت تک اسلام کو زندہ کر دیا۔ سینئر صحافی شفیق قریشی کی زیر صدارت جوڑواں شہروں سے شائع ہونے والا پہلا مکمل مقامی اخبار روزنامہ 99 نیوز، جس میں مقامی خبروں کے علاوہ شامل ہوتی ہیں تمام قومی اور بین الاقوامی خبریں، دور جدید کے تقاضوں کے عین مطابق اب تمام سوشل میڈیا ٹولز فیس بک، ٹویٹر اور یوٹیوب کے ساتھ بھی دستیاب ہے۔ آج ہی اپنے ہاکر سے اس کی کاپی بک کروائیں یا وزٹ کریں www.99news